السلام عليكم وعلى الأرواح التي حلت بفنائكم، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا. ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتكم في السماوات وعلى جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم اليوم عليكم أكبر بيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممرضين لهم بالتمكين من قتالكم. یہ وہ سین ہے بی بی فاطمہ الزہرا کے حرم کا سین ہے، جس میں لوگ مختلف آتے ہیں اپنی پوری کرنے کے لیے آتے ہیں، جس سامنے روزہ ہے ہر وقت یہاں پر رش ہوتا ہے. اللہ باغ یہ دیکھنے والے جتنے بھی ہیں سب کو لے کے آئے یہاں پر، یہ زیارت کریں اور یہ منظر دیکھیں، یہ خوبصورت منظر. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اور یہ بھی سارے مولا کے بی بی پاک کے زہرین آئے ہوئے ہیں. بہت ہی خوبصورت منظر ہے. مسومہ کم بی بی کا سین ہے.